Now, Mirza Ghulam Qadiani, اب ان کے الزام سن لیں جی. He is telling us that Allah has not named or titled Isa as Husur for two reasons. One is alcohol, second is the prostitute thing. Now, there are two. Somebody, please, I beg to you, listen what I'm saying right now. If what Mirza Ghulam Qadiani is saying here, Mirza Ghulam Qadiani is interpreting the Quran. He's saying that according to Quran, this is the reason of this ayah that Allah has not titled Isa as Husuran, prostitute, alcohol. Now, if Mirza Ghulam Qadiani believed in this, listen very carefully. If Mirza Ghulam Qadiani believed in this interpretation, our point is proven. If Mirza Ghulam Qadiani did not believe, actually, he only said this to the Christians, guess what? He has lied on the Quran. So it's basically between the rock and the hard place. There's a third option, Imtiaz Sahib. Write it down. The third option is that Imtiaz Sahib does not know that at that time, why Promised Messiah Islam wrote this and why your own ulama wrote this. And the fourth option is that Imtiaz Sahib is a jahil person who doesn't know anything about his own books, but he just comes there as a scholar and pretend that he's a scholar and tell people stories and lies. یہ بچارے جاہل ہیں, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کی اپنی کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ كان زهوقا. اور کہہ دے حق آ گیا اور باطل بھاگ گیا, یقیناً باطل بھاگ جانے والا ہی ہے. یہ اس کو بھی میں ہم کوشش کریں گے کہ جلدی سے اس کو مختصر کر کے بیان کریں, کیونکہ واقعی ٹائم ہو گیا. لے جی اگلی بات. مرزا ان بلیک اینڈ وائٹ سٹیٹنگ ہز پرسنل بیلیف دیٹ جیزس ڈڈ ناٹ ابسٹین فرام وائن. گیو یو انادر وے, گیو یو ا سمپل سولوشن. لیٹ می پٹ سم تھنگ آن دی سکرین بائی انشاءاللہ ریڈ اینڈ ایکسپلین دس سو اٹ کین انشاءاللہ کلیریفائی دی پوائنٹ اف دس لیول. اوکے. Now, there's another one that jumps in Mirza about... This is to prove that it's not about the biblical things. Mirza Ghulam Qadiani is proving the same thing from the Quran. Yes. There you go. Yeh point, bhaiyo, gaur, isko note karke rakhna apne. Ke yeh inka ilzam yeh hai, ke Masih Maud alaihissalatu wassalam yeh baat Quran se sabit kar rahe hain. ٹھیک ہے جی, یعنی یہ اعتراض حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر قرآن کی وجہ سے لگا رہے ہیں یا قرآن کی بہانے سے لگا رہے ہیں, کہہ لیں. سنیں جی. Okay, so دیکھیں جی کس کا نیل دا کفن ہوتا ہے. Okay. بلکہ یحییٰ نبی کو اس پر ایک فضیلت ہے کیونکہ وہ شراب نہیں پیتا تھا. A fazilat or superiority over Jesus because he did not used to drink. اور کبھی نہیں سنا گیا کہ کسی فائشہ عورت نے آ کر اپنی کمائی کے مال سے اس کے سر پر عطر ملا تھا. And it's never been heard that a prostitute came to oil his head with the money she had earned from her deeds. اور اپنے ہاتھوں سے اپنے سر کے بالوں سے اس کے بدن کو چھوا تھا. And that she touched his body with her hands. کوئی بے تعلق جو ان عورت جو کوئی بے تعلق جوان عورت اس کی خدمت کرتی تھی. That any non-Muslim woman would serve him.
اسی وجہ سے خدا نے قرآن میں یحیی کا نام حصور رکھا مگر مسیح کا یہ نام نہ رکھا کیونکہ ایسے قصے اس نام کے رکھنے سے منع تھے. So this is why God, Allah called Yahya Husur in the Quran and not Jesus Christ or not Masih, because these stories were preventing naming him with such title. So Mirza is actually using the Quran. He's saying the reason why Yahya was called Husur in the Quran or Husur is because Yahya did not have anything attached to his name like drinking women and having relations with prostitutes or having interactions with prostitutes. Okay, look at this one. Now, Mirza Ghulam Qadiani, ab inke ilzam sun le ji. He is telling us that Allah has not named or titled Isa as Husur for two reasons. One is alcohol, second is the prostitute thing. Now, there are two. Somebody, please, I beg to you, listen what I'm saying right now. If what Mirza Ghulam Qadiani is saying here, Mirza Ghulam Qadiani is interpreting the Quran, he's saying that according to Quran, this is the reason of this ayah that Allah has not titled Isa as Husuran, prostitute, alcohol. Now, if Mirza Ghulam Qadiani believed in this, listen very carefully. If Mirza Ghulam Qadiani believed in this interpretation, our point is proven. If Mirza Ghulam Qadiani did not believe, actually, he only said this to the Christians, guess what? He has lied on the Quran. So it's basically between the rock and the hard place. I invite you, Ahmadi, let's be honest. There are two options. What Mirza Ghulam Qadiani said here about the Quran, he believes in this, option one. In that case, our case is proven. Option number two, Mirza Ghulam Qadiani did say this about the Quran, but he did not believe in this. It means that Mirza Ghulam Qadiani was lying and abusing the Quran. Now you respond, please. Okay. Imtiaz Sahib, before I answer this and go to Razi Bhai, because I think Razi Bhai has got the reference for this. There's a third option, Imtiaz Saab. Write it down. The third option is that Imtiaz Saab does not know that at that time why Promised Messiah Alayhi Salaam wrote this and why your own ulama wrote this. And the fourth option is that Imtiaz Sahib is a jahil person who doesn't know anything about his own books, but he just comes there as a scholar and pretend that he's a scholar and tell people stories and lies. Razi bhai maujood hain ki nahi? Acha, Razi bhai chale gaye hain. Chale, koi baat nahi. Mere paas woh wala hai. Main pehle isko video ko, is itraz ko pehle khatam kar lein. پھر میں بتاؤں گا انشاءاللہ دوستوں کو کہ یہ جو حصورہ والی بات ہے یہ اس کی مسیح اسلام نے کیوں یہ بات کی تھی. یہ ایسی بات ہے کہ اس جاہل کیا بندہ کہے تو اس کے بس یہی ثابت ہوتی ہے بات کہ بالکل جاہل آدمی ہے. Now you respond, please. Okay. Are you listening, Ahmadi? Wallah, it's very painful what you are saying. Very painful. ڈرامہ بازی جو ہے نا وہ اس بندے پہ ختم ہے. بہت ویری پینفل. اور یہی باتیں جب اپنے مولویوں کی دکھاؤ ان کو پین ختم ختم پین ختم پتہ نہیں کدھر چلی جاتی ہیں ان کی. Let me say one more time. مرزا غلام قادیانی saying the last statement you read, he says that there are stories which have prevented Allah in the Quran to call Isa as Hasuran. Please tell us, what are those stories which have prevented Allah? Everybody with a bit of honesty can think that if something is preventing Allah, it has to be real. It has to be real. So, because if stories are true, our point is proven. If stories are false,
then they cannot change Allah, then they cannot drive Allah's decision. There's no third option. And lastly, okay. This is another reference. میری پیارے بھائیو, یہ تھا جو انہوں نے جو حوالے کے بارے میں سٹوری بنائی اور بڑی وہاں پہ باتیں کی. اب بات یہ ہے جو وجہ جو میں نے آپ کو کہا کہ جی آپ یہ جو یہ جاہل آدمی ہیں, ان کو پتہ, ان کو یعنی کہ دیکھیں دو ہی باتیں ہیں, یا تو اس بیچارے یہ بیچارہ بہت جاہل انسان ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے, یا یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے لیکن جان بوجھ کے جھوٹ بولتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی تیسری بات تو نہیں ہو سکتی نا. لیکن بہرحال میں یہ پہلے یہ حوالے میں ذرا بند کر لوں. اچھا یہ دیکھیں جی, یہ ہے جی وہ حوالہ, میں اس کو ذرا کھول لوں. وہ جو ہاں جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب, مجھے نہیں پتا کہ آپ کون سا والا دکھانے لگے ہیں, پہلے ان کو دکھا دیں ازالہ عوام کا توہین حصور والا نا. جی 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 وہی دکھانے لگا. باقی اصل کتاب تو ان کے باپ داداؤں نے بھی کبھی نہیں پڑھی ہوگی. انہوں نے جس کتاب کا ذکر کیا ہے وہ رضی صاحب نے اللہ کے فضل سے وہ بھی اصل کتاب بھی ڈھونڈی, اور اس کا حوالہ جو ہے رضی صاحب نہیں ہے, میں بھیج دیتا ہوں. میرے پاس ہے وہ حوالہ, رضی بھائی نے مجھے بھی بھیجا تھا. رضی بھائی نے ٹھیک ہے. اچھا میرے بھائی اب آپ کو دیکھیں, یہ وہ حوالہ ہے جو کہ انہوں نے, یہ میں ہلکا سا اس کو کیونکہ ٹائم زیادہ ہو گیا, میں مختصر بتا دیتا ہوں. یہ دافع الابلاء کی یہ تحریر ہے, اس کے شروع میں تنبیہ کے نام پہ حضور نے یہ تحریر لکھی, اور یہ اس کا لب لباب یہ ہے اس تحریر کا کہ عیسائی کہتے ہیں کہ مسیح جو ہے وہ منجی ہیں, منجی مسیح نہیں ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. ٹھیک ہے, حضور آتے ہیں بہرحال اس مقابلہ کے وقت میں ایک دن ان کو معلوم ہوگا کہ ان تمام مذاہب میں سے کون سا ایسا مذہب ہے جس کی شفاعت کرنا اور منجی کے بزرگ لفظ کا مزاق ہونا ثابت ہو سکتا ہے, سچا منجی کون ہے. فرماتے ہیں کہ میں حضرت مسیح ابن مریم کو سچا راز بات سمجھتا ہوں, لیکن وہ حقیقی منجی نہیں تھا. حقیقی منجی ہمیشہ اور قیامت تک نجات کا پھل کھلانے والا وہ ہے جو زمین حجاز میں پیدا ہوا تھا. اب اس تناظر میں حضور انور نے یہ جو تحریر لکھی ہے, تو اب جو اہل علم ہو گئے ان کو تو کچھ تحقیق کریں گے کہ حضور نے یہ بات کیوں یہاں پہ لکھی ہے. یہ جس کے اوپر انہوں نے عبارت کھڑی کی ہے نا, یہ والی تحریر, یہ مسیح کے اس میں بھی دیکھیں پہلی والی عبارت میں بھی وہ جو تھی نا ریویو آف ریلیجن کی, اس میں بھی لیکن کھا گئے تھے یہ بھائی صاحب, آگے سے کر دیا مسیح کی راز بازی اپنے زمانہ میں دوسرے راز بازوں سے بڑھ کے ثابت نہیں ہوتی. کیوں کھایا لیکن؟ اس لیے کہ پتہ چلتا ہے کہ پیچھے بھی کوئی بات چل رہی ہے. اچھا یہ انہوں نے تحریر پڑھی ہے پیارے بھائیوں, لیکن امپورٹنٹ بات یہ ہے جو ابھی محترم بٹ صاحب بھی کہہ رہے تھے, فرما رہے تھے یہاں پہ کہ یہ بیچارے جاہل ہیں, ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ان کی اپنی کتابوں میں کیا لکھا ہوا ہے. یہ دیکھیں ازالہ ہم کرانوی صاحب, اور ہم کچھ کہیں گے تو ان کو بڑی تکلیف ہوگی, چلیں لکھ لو. اب میں نا سوال نہیں لکھاتا, میں آپ کو نا پورنے ڈلوا کے جواب لکھوا دیتا ہوں. امتیاز صاحب لکھو یہ جواب, مسیح اسلام نے یہ جو تحریر لکھی ہے اس کی وجہ یہ بنی پیارے بھائیو اور امتیاز صاحب کہ عیسائی جو اس وقت ان لوگوں کو عیسائی بنا رہے تھے پادری, ان کا ہمارے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ اعتراض تھا. وہ قرآن پاک سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چونکہ قرآن پاک نے حصور نہیں کہا ہے جی, اور فلاں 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 بات کی وجہ سے نہیں کہا, اس لیے میں دوبارہ اس کو دوبارہ فائل میں نکالوں, اور فلاں فلاں بات کی وجہ سے نہیں کہا, تو اس لیے وہ کہتے تھے کہ چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حصور نہیں کہا گیا, اس لیے حضرت یحیی علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایک فضیلت حاصل ہے. ٹھیک ہے جی, یہ میں وہی والا ہے, ایک منٹ میں دیکھ لوں ذرا اس کو. اچھا یہ تھا جی ان کا اعتراض.
اس کے جواب میں یہ والا والا ہے. اس کے یہ مثلا ہم میں نے کہنا میں کہوں گا تو آپ ان کو تکلیف ہوگی کہ جناب قادیانی نے ایم ہی کہہ دیتا. یہ ہے جی امتیاز صاحب لکھو جواب, ہاں جی لکھو اس کا جواب کیوں کہا گیا. یہ ہے ازالو حام جلد دوم کرانوی صاحب کی. کرانوی صاحب اس کے صفحہ نمبر 211 پر لکھتے ہیں. کیا لکھتے ہیں جی؟ ایک مسیحی مصنف کا گستاخانہ کلام. موصوف اپنے رسالہ کے آخر میں لکھتے ہیں اگر محمد جیسا کوئی شخص اس زمانے میں ہوتا تو کوئی آدمی اسے اپنے قریب پھٹکنے کا موقع بھی نہ دیتا. کیا محمد نہیں جانتے تھے کہ تجرد و عدم ازدواج ایک اعلیٰ خوبی ہے, یعنی کہ کنوارے رہنا اور بیویاں نہ کرنا یہ ایک اعلیٰ خوبی ہے. دوسری جانب وہ یحییٰ کی صفت بیان کرتے ہوئے قرآن میں لکھتا ہے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں وہ عیسائی کہتا ہے قرآن میں خود, گویا نعوذ باللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے نزدیک خود ہی بنایا ہوا تھا نا, لکھتا ہے کہ وہ سردار ہوگا یعنی حضرت یحییٰ علیہ السلام, عورت کے قریب نہ جائے گا, نبی ہوگا اور نیکوکاروں میں سے ہوگا. خود ان کا کہنا ہے کہ یحییٰ ان باتوں سے پاک اور بزرگ تھا. اب سنو امتیاز صاحب سنو سنو, حقیقت میں محمد کو یحییٰ سے کیا مناسبت ہے؟ کیا تھا جی ان کا اعتراض, سمجھ آئیے آپ کو کچھ؟ وہ کہہ رہے ہیں قرآن پاک میں حضرت یحییٰ کو حصور قرار دیا گیا, حضرت یحییٰ علیہ السلام کو اس وجہ سے حصور قرار دیا گیا, اور چونکہ تمہارے نبی یعنی مسلمانوں کو کہہ رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حصور قرار نہیں دیا گیا قرآن پاک میں, اس لیے قرآن کے مطابق حضرت یحییٰ علیہ السلام کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فضیلت حاصل ہے. یہ ہے ان کا اعتراض, ٹھیک ہے جی. اور یہ وہ کتاب ہے جو اصل کتاب دا مسایا ان دا اولڈ. ڈاکٹر ایک منٹ ہے جی, آپ نے اس میں جو پیراگراف پڑھا نا اس کے اوپر جو پیراگراف ہے نا کہ اس تعدد ازواج کے مسئلے میں کون کون سی زبان درازی ہے جو خیر و بشر سید, یہ نہیں جزاک اللہ. میں وہ ٹائم کے جب ہونا تو ذرا بات اچھا چلیں. جزاک اللہ. فرماتے ہیں جی یہ کرانوی صاحب, ہاں جی لکھ لو محترم مولوی امتیاز صاحب اور ادنان صاحب گواہ, اس تعدد ازدواج کے مسئلہ میں کون کون سی زبان درازی ہے جو انہوں نے کنہوں نے عیسائیوں نے خیر البشر سید الورا صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق نہیں کی اور آج تک کر رہے ہیں, اگرچہ دل کڑتا ہے اور چاہتا ہے کہ ان تمام اعتراضات کو نقل کر کے بالعکس الزامی جواب دوں مگر خوف توالت مانے ہیں, اس لیے سب باتیں چھوڑ کر صرف ایک تان کو نقل کرنے پر اکتفا کرتا ہوں جسے ایک مسیحی مولف نے اپنی کتاب دلائل اثبات رسالت مسیح میں لکھا ہے اور بضامن خود ایک آیت قرآنی سے استدلال بھی کیا ہے. امپورٹنٹ بات یہ ہے دوستو, اور امتیاز صاحب رحمت اللہ کے رانوی صاحب نے سارے ان بےحودہ اعتراضات کو چھوڑ کر اس کو کیوں چنا؟ سوچو امتیاز صاحب, سوال ہے سوچو بتاؤ اس کو کیوں چنا؟ کیوں ان کے نزدیک یہ سوال یہ ان کا اعتراض ایک ایسا اعتراض تھا جس وجہ سے وہ دھوکہ دیتے تھے مسلمانوں کو. پھر وہ لکھتے ہیں, میں جلدی سے پڑھ دیتا ہوں, موصوف اپنے رسالہ کے آخر میں لکھتے ہیں اگر محمد جیسا کوئی شخص اس زمانے میں ہوتا تو کوئی آدمی اسے اپنے قریب پھٹکنے کا موقع بھی نہ دیتا. کیا محمد نہیں جانتے تھے کہ تجرد و عدم ازدواج ایک اعلیٰ خوبی ہے؟ دوسری جانب وہ یحییٰ کی صفت بیان کرتے ہوئے قرآن میں لکھتا ہے کہ وہ سردار ہوگا, عورت کے قریب نہ جائے گا, نبی ہوگا اور نیکوکاروں میں سے ہوگا. خود ان کا کہنا ہے کہ ان باتوں سے یحییٰ ان باتوں سے پاک اور بزرگ تھا, اور عیسائی نے کیا نتیجہ نکالا, حقیقت میں محمد کو یحییٰ سے کیا مناسبت ہے؟ اور وہ کتاب ہمارے
رضی بھائی نے, اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے, یہ ڈھونڈ نکالی ہے جی, یہ ہے جی وہ کتاب, یہ اس کا دوسرا صفحہ ہے, دلائل اثبات عیسیٰ مسیح کی رسالت کی کے, اور یہ وہ تحریر ہے, یہ دیکھیں اس بات سے کھلتا ہے کہ محمد قابل قائل تھا, یہ یہاں سے معلوم ہوتا ہے کہ سمجھ نہ پایا کہ صفت اور تجرد کار نیک ہے, کیونکہ یحییٰ استبغائی کی صفت میں کہتا ہے کہ وہ سردار ہوگا اور عورت باز نہ جائے گا اور نبی ہوگا نیکوں میں. اس بات سے کھلتا ہے کہ محمد قائل تھا کہ یحییٰ اس سے پاک تھا اور محترم اور عفیف. کیا اعتراض ہے جی عیسائی کا, کیا بڑھ ماری ہے اس نے کہ گویا قرآن پاک نے جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام, جو حضرت یحییٰ علیہ السلام کو حصور قرار دیا ہے, تو یہ ثابت ہو گیا قرآن کے مطابق اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں قرار دیا, تو ثابت ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مطابق بھی حضرت یحییٰ کو آپ پر فضیلت ہے. پھر لکھتا ہے محمد نے خود اپنے سے یحییٰ کو بلندی اور بزرگی دی کہ محمد کو یحییٰ کے ساتھ کیا نسبت. ٹھیک ہے جی, اب یہ آگے دوست پڑھ لیں. اب بات یہ ہے اس بات کا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے جواب دیا پیارے بھائیو, اور کیا زبردست جواب دیا, میں وہ تحریر دوبارہ لے کے آتا ہوں. یہ ہے جواب, حضور نے اس کا جواب یہ دیا کہ آپ, یعنی یہ کہیں کہ ان کا کلیہ انہی پہ الٹایا. سبحان اللہ, کیا زبردست جواب ہے جی. وہ کہتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسبت حضرت یحییٰ کی فضیلت ہے, کیوں, کیونکہ قرآن نے حضرت یحییٰ کو حضور قرار دیا ہے. حضور نے یہ فرمایا کہ بابا اپنا کلیہ اپنے گھر پہ تو اپلائی کرو, تمہارے مسیح کو قرآن نے حضور نہیں قرار دیا, حضرت یحییٰ کو قرار دیا ہے. تو اس سے کیا ثابت ہوا, تمہارا کلیہ اس کے مطابق یہ ثابت ہوا کہ حضرت یحییٰ سے زیادہ فضیلت تمہارے کلیہ کے مطابق حضرت عیسیٰ کی نسبت حضرت یحییٰ کی زیادہ فضیلت ہے. اب پڑھیں اس کو, اس تحریر کو, تو آپ کو بات سمجھ آ جائے گی. وہ اعتراض اب حضور جواب دے رہے ہیں, لیکن مسیح کی راست بازی منجی ثابت کر رہے ہیں نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو. فرماتے ہیں مسیح کی راست بازی اپنے زبانہ میں دوسرے راست بازوں سے بڑھ کر ثابت نہیں ہوتی, بلکہ یحییٰ نبی کو اس پر ایک فضیلت ہے, کیونکہ وہ شراب نہیں پیتا تھا اور کبھی نہیں سنا گیا کہ کسی فاحش عورت نے آ کر اپنی کمائی کے مال سے اس کے سر پر عطر ملا تھا, یا ہاتھوں اور اس کے سر کے بالوں سے اس کے بدن کو چھوا تھا, یا کوئی بے تعلق جوان عورت اس کی خدمت کرتی تھی. اسی وجہ سے اس کو کہتے ہیں الزامی جواب, اس کو کہتے ہیں اس کے گھر کا جو سٹینڈرڈ تھا اس کو الٹایا گیا عیسائیوں پہ. اسی وجہ سے خدا نے قرآن میں یحییٰ کا نام حصور رکھا مگر مسیح کا یہ نام نہ رکھا, کیونکہ ایسے قصے اس نام کے رکھنے سے مانے تھے. ٹھیک ہے جی, یہ تھا جناب امتیاز صاحب, یہ ہے آپ کی جہالتیں اور ان کے مقابلے پر حقائق. حقائق یہ ہیں کہ مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس زبردست تحریر میں عیسائیوں کے ایک الزام کا جواب دیا اور ان کا منہ بند کر دیا. وہ عیسائی جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں یہ جو تھے وہ بکواسیات کرتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے زیادہ حضرت یحییٰ کو فضیلت ہے, اور جو رول وہ بیان کرتے تھے اسی کی نسبت اسی رول کو استعمال کرتے ہوئے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے مسیح کی نسبت حضرت عیسیٰ حضرت یحییٰ کو فضیلت دی, اور اسی معیار سے تھی جو انہوں نے بنایا تھا, یعنی قرآنی معیار. کیا ثابت ہوا, کئی باتیں ثابت ہوئی ہیں, لکھیں امتیاز صاحب. نمبر ایک, امتیاز نمبر صاحب بہت بڑے جاہل ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں کہ ان کے اپنے لوگوں نے کیا لکھا ہوا, یہ بات تو ثابت ہوگی. نمبر دو, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے زبردست جو جواب دیا ہے عیسائیوں کا, گویا عیسائیوں کا منہ بند کر دیا ہے, اس سے کیا ثابت ہوا کہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام واقعی کثیر سلیب کیا آپ نے. نمبر تین, حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ثابت کیا
کہ اصل منجی اور سب سے بڑھ کر جو نبی ہے وہ ہمارے پیارے آقا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ اگر جلتے ہیں امتیاز صاحب تو جلیں, آپ اپنے وہ جو انجیلی مسیح ہے نا اس کے قدموں میں بیٹھے رہیں, آپ کو مبارک ہو. کسی دوست نے کوئی بات کہنی ہے؟ جی السلام علیکم. نہیں یہ دو بھائی شامل ہیں ہمارے ساتھ شروع سے, ان سے لے. جی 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 جزاک اللہ. بیسیکلی اب یہاں پہ یہ حضرت مسیح علیہ السلام نے بڑا واضح کر کے وجہ بھی بتا دی. یہ حوالہ میں نے ایک شیئر کیا تھا, اگر آپ نے پہلے پڑھ دیا ہے تو, کیونکہ یہ موقع کی مناسبت سے یہاں پہ فٹ آ رہا تھا. جی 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 حضرت مسیح علیہ السلام نے واضح طور پر اپنے ملفوظات میں اور یہ اخبارات میں اس زمانے میں شائع بھی کیا گیا کہ یہ جوابات دینے کی وجہ کیا ہے, اور بیان کرتے ہیں موقع کے مناسب حال بعض اوقات الزامی جوابات دینے پڑتے ہیں کہ موقع کی مناسبت کی وجہ سے دینے پڑتے ہیں. جب دل بہت دکھایا جاتا ہے, کس بات سے دکھایا جاتا ہے کہ جب عیسائیوں کی طرف سے وہ اعتراضات جو آپ نے پڑھ کر بیان کیے حضرت مسیح موعود علیہ السلام سے پہلے بزرگان کے سامنے وہ اعتراضات کیے گئے, وہی اعتراضات جو دہرا دہرا کے جس طرح آج کے زمانے کے یہ پادری حضرات کرتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے متعلق, یہ یہودی صفت علماء کرتے ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے متعلق, اسی زمانے کے پادری حضرات حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے آقا آقا دو جہاں آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کی امہات کے متعلق کرتے ہیں. تو وہاں پہ فرماتے ہیں جب بہت دل دکھایا جاتا ہے تو عیسائیوں کو متنبہ کرنے کے لیے اگر جواب انہی باتوں کو کہا جائے تو ایسا جواب ہم دے سکتے ہیں, انہی کی کتابوں سے وہ باتیں پیش کی جاتی ہیں. یہ ساری کی ساری باتیں انہی کی اپنی کتابوں میں درج ہیں کہ یہ جو واقعات حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کوٹ کیے ہیں یہ سارے کے سارے ان کی کتاب اس کتاب میں جس کو وہ الہامی مانتے ہیں, جس کو وہ خدا کی طرف سے مانتے ہیں اور جس کے کامل ہونے پہ ان کو یقین ہے, اس میں سے پیش کی جاتی ہیں. اور یہی طرز استدلال جو ہے قرآن مجید نے بھی بکثرت استعمال کیا ہے. وہ جواب صرف پادریوں کو متنبہ کرنے کے لیے ہوتا ہے, ورنہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو ہم خدا کا رسول خدا تعالیٰ کا مقبول اور برگزیدہ سمجھتے ہیں. تو یہ اپنا موقف بڑا واضح کر کے حضرت مسیح علیہ السلام نے 2+2=4 کی طرح کھول کے لکھا ہے. لیکن یہ جہالت جن کے اوپر ختم ہو چکی ہے وہ صرف اور صرف لوگوں سے پیسے مانگنے کے لیے, لوگوں سے پیسے اکٹھے کرنے کے لیے, اور لوگوں کے اندر یہ ثابت کرنے کے لیے کہ دیکھیں ہم احمدیت کے خلاف بڑا کام کر رہے ہیں اور ہم نے کوئی ایسا تیر مار دیا جو ہم سے پہلے نہیں چلا سکا. یہ وہی کاپی پیسٹ والا کام کرتے ہیں جن کے جوابات بار بار دیے جا چکے ہیں ہماری طرف سے. جو اصل موضوع ہے اس کی طرف کبھی نہیں آنا, جو اصل بات ہے صرف لوگوں کے اشتعال دلانا کہ دیکھیں یہ گزشتہ انبیاء کی توہین کرتے ہیں تاکہ کوئی ان کے قریب نہ جائے, کوئی ان کی کتابوں کو پڑھے نہ, ان کی بات نہ سنیں, صرف یہ ڈرامہ کر کے رکھنا ہوتا ہے. جی بالکل, جزاک اللہ, جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. اچھا پیارے بھائیوں, اگر کسی دوست نے کو بات کہنی ہے جو اگلی آخری اعتراض ہے اس کو سن لیا جائے. آگے چلیں, میرا خیال کافی ٹائم ہو گیا. چلیں چلیں, کوئی نہیں.